खुदावंद यीशु अल मसीह के नाम में आप सबको शालोम। खुदावंद का शुक्र है कि ये खुदा का घर आहिस्ता आहिस्ता इसकी तामीर आगे बढ़ रही है। आप देख रहे हैं ये जगह जहाँ मैं खड़ा हूँ, ये तोमा रसूल का जो चर्च ज़ेरे तामीर है, उस जगह पर खड़ा हूँ। और जो अंडरग्राउंड काम था वो तकरीबन मुकम्मल हुआ। भी ये देखें, जहाँ से आपको शुरू से, अगर आप याद है आपको, खुदाई से शुरू हुआ काम। उसके बाद ये सारी पूरा 2 फुट का बेड नीचे बिछाया गया, उससे नीचे बजरी सीमेंट, फिर वहाँ से कॉलम उठाए गए और फिर यहाँ बीम, ये चारों तरफ बीम। अब ये बॉक्स किस्म का बन गया है कंक्रीट। अब ये देख रहे हैं मशीन के साथ ये फिलिंग हो रही है, सारी जो मिट्टी है इसमें भर दी जाएगी पूरा। अब ये बहुत मजबूत सॉलिड बिल्डिंग यहाँ से। इसके बाद यहाँ से ये डीपीसी लेवल है, प्लिंथ लेवल। यहाँ से ऊपर दीवारों का काम होगा। नीचे वाला काम जो है, एक स्टेप हमारा काम ये ख़त्म हुआ। इसके बाद ऊपर का काम आसान है, नीचे मुश्किल था। नीचे से हम निकल आए हैं। अभी दीवारें खड़ी होंगी, साथ साथ कॉलम उठाए जाएंगे और फिर ऊपर 14 फुट पर फिर ये बीम्स चारों तरफ होंगे। उससे ऊपर फिर जाके कुछ बुलंदी तक चुनाई की जाएगी, उसी तरह कॉलम ऊपर तक जाएंगे। और ये काम मुसलसल हो रहा है जिस तरह, क्योंकि लेटेस्ट दौर है, ये लेटेस्ट मशीनों के साथ काम हो रहा है, बड़ी एक्यूरेसी के साथ और सही प्रोपोर्शन के साथ और सही वक्त के साथ, और बहुत मजबूत काम हो रहा है। इस पर मैं बहुत खुश हूँ। खुदा का घर हमेशा लोगों के लिए एक बरकत का, निजात का, खुशी का, शिफा का, इत्तेहाद का निशान है। खुदा ने मूसा को कहा खैमा इस्तेमाल, जब वो बियाबान में थे उसे खैमा बनाने का हुक्म दे के, खैमा था बनी इसराइल के गिर्द, दूसरे खैमे उसके इर्द गिर्द थे, दो दरमियान में वो खैमा इज्तिमा जो सब के लिए यूनिटी का बायस था। वहाँ पर खुदा की हजूरी होती थी वो, और ये निशान था खुदा की हजूरी का, बनी इसराइल के इत्तेहाद का निशान था। और खुदा ने एक एक चीज़ मूसा को बताई, क्या उसमें होना चाहिए, सोना होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये एक पूरी डिटेल खुदा ने मूसा पर जाहिर की। और उसके मुताबिक और फिर खुदा मूसा ने लोगों को बुलाया, हाँ खुदा का हुक्म है खैमा इज्तिमा बनाना है। तो लोग गए और जिनके पास सोना था सोना ले आए, जिन लोगों ने अपने जेवर दे दिए, अपने जो जो कुछ था कीमती चीज़ें ले आए, और वो खैमा इज्तिमा बना। तो ये इशारे हैं। उसके बाद जब बनी इसराइल कौम वादा की सरज़मीन में पहुंच गई, फिर हम देखते हैं दाऊद बादशाह ने खुदा के घर का काम शुरू किया। उसने काफ़ी सारा मटीरियल, पिछली दफ़ा मैंने बताया था, 1 लाख कंतार सोना, 10 लाख कंतार चांदी और बहुत सा दूसरा सामान, लोहा, पीतल और तांबा, लकड़ी, वैस किस्म की। और उस पर सुलेमान बादशाह से कहा अपने बेटे से, खुदावंद के लिए घर बना, और मैंने बड़ी मेहनत से ये माल जमा किया है, तो उस पर और ज़्यादा बढ़ाना। और फिर सुलेमान बादशाह ने उस हैकल को बनाया। ये सारे इशारे हैं खुदावंद के घर की तरफ। फिर जब नबूकदनेस्सर बादशाह ने हैकल को तबाह कर दिया मकाबियों के दौर में, फिर ये दोबारा तामीर की गई और लोगों ने खुदा की आवाज़ को सुना, उस हैकल को बनाया। उसके बाद फिर हैकल तबाह की गई, और मसीह के ज़माने में जो हैकल थी वो हेरोदिस बादशाह ने बनाई थी। वो इबादत का मरकज़ था, उसमें कुर्बानियाँ चढ़ाई जाती थी। इमेजिन कितनी बरक़ात, कितनी शुरू से उसी हैकल में खुदावंद यीशु मसीह नज़र किया गया। आज हम मुक़द्दसा माँ मरियम की हैकल में नज़र किए जाने की ईद मना रही है। मुक़द्दसा मरियम को उसके माँ बाप ने, योयाकीम और हन्ना ने, खुदा के घर में से नज़र किया जब वो 3 साल की थी। तो आज ये ईद हम मना रहे हैं। तो देखिए खुदा की हैकल का तल्लुक़ मसीह के साथ, माँ मरियम के साथ, पाक रसूलों के साथ कैसा था। तो
آج خدا نے ہمیں اس دور میں اس دھرتی پر ہیکل بنانے کا، اپنا گھر بنانے کا موقع بخشا ہے۔ بہت سی نسلیں گزر جاتی ہیں، چرچ بنانے کا موقع کسی کو نہیں ملتا، اور یہ خدا نے ہمیں دیا ہے، کیونکہ ہماری نسلوں کو جو آنے والی ہیں اور ہمارے باپ اجداد جو گزر چکے ان کے لیے بھی برکت کا باعث، اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی برکت کا باعث، کیونکہ اپنا گھر تو محل بھی ہو وہ صرف ہمارے لیے ہوتا ہے، اس میں کوئی دوسرا تو نہیں آتا، کبھی مہمان آ گئے، لیکن یہ جو ایسی جگہ ہے یہ سب کے لیے ہے اور سب نسلوں کے لیے ہے۔ ایک نسل گزر جائے گی، دوسری نسل اس میں آ کے دعا کرے گی، تیسری نسل، پتہ نہیں کتنی نسلیں اس سے۔ تو خدا کا گھر جیسے میں نے شروع میں کہا یونٹی کا، اتحاد کا نشان ہے، شفا کا نشان ہے، برکت کا نشان ہے، نجات کا نشان، اور یہ آسمانی ہیکل کو ظاہر کرتی ہے۔ یہاں ہم کٹھے ہوتے ہیں خدا کی گھر میں پاک قربانی کے لیے، خدا کا کلام سننے کے لیے، برکت، شفا، ہر کچھ، اس کا تعلق ہمارا پیدائش سے موت تک ہے، ہر چیز خدا کے گھر سے ہم جڑے ہوئے ہیں۔ تو اگر یہ اتنی اہم ہے تو آئیے ہم مل جل کر بنائیں، اور یہاں تک جو کام ہوا ہے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اب جتنی تیزی سے کام ہو رہا ہے اتنی تیزی سے ہمیں اس کے لیے ہدیہ جات ضرورت ہیں، اتنی اس کے مکمل کرنی ہے رقم ضرورت ہے۔ تو خدا کی آواز ہم سب کے لیے ہے، اس کے اندر آپ کی برکت چھپی ہے۔ پتھر بھی چلا اٹھیں گے، اینٹیں چلا اٹھیں گی، اگر آپ کی طرف سے کوئی ایک اینٹ بھی لگ جائے گی تو خدا نے ہم کئی جگہوں پر کتنے زیادہ ہم وسائل لگاتے ہیں، بہت لوگ شو آف پہ کتنے خرچ، شادی بیاہ پہ کتنے خرچ کر دیتے شو آف پر، اور روزمرہ زندگی میں شو آف پر کتنے لگاتے ہیں، اپنی خواہشوں پر کتنے لگاتے ہیں، جسم پر کتنے لگاتے ہیں، لیکن روح پر لگانا، ہدیہ دینا اپنی روح پر خرچ کرنا ہے، اور روح ہماری خوش ہوتی ہے۔ اور جب خدا کے لیے اس نے ہمیں بھیجا ہے کام کرنے کے لیے، تو آئیے روح پر لگائیں اور اپنا حصہ ضرور ڈالیں۔ خدا کی آواز بار بار آپ تک پہنچ رہی ہے، خدا آپ کو دیتا ہے اس لیے کہ ہم سب سے پہلے اس کے کام کے لیے لگائیں، اور اس وقت تک دیتے رہنا ہے جب تک خدا ہمیں دیتا ہے۔ جب خدا آپ کو دینا بند کر دے گا نا، آپ بھی دینا بند کر دیں۔ تو سب کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے، اس کے کام کرنے ہیں۔ وہ جس کے پاس ایک توڑا جس کو ملا تھا، اس نے زمین میں دبا دیا تھا، تو اسے سزا کیوں ملی تھی؟ اس نے برا کام نہیں کیا تھا، کوئی قتل نہیں کیا تھا اور کوئی برا کام نہیں کیا تھا، لیکن اسے سزا اس لیے ملی کہ اس نے کچھ بھی نہیں کیا، اچھا کام ہی نہیں کیا۔ ہمیں بھی اگر ہمارے پاس ہے، اگر ہے تو نہ دینا یہ بھی گناہ ہے۔ خدا کے لیے اگر اچھا کام کر سکتے ہیں تو نہ کرنا یہ گناہ ہے۔ وہ کر سکتا تھا، اسے دیا گیا تھا، وہ توڑا اس نے استعمال ہی نہیں کیا، زمین میں دبا دیا۔ اور خدا ہمیں دیتا ہے، اور اگر ہمارے پاس ہیں وسائل تو نہ دینا یہ گناہ ہے۔ اگر نہ ہو تو ہم سمجھتے ہیں خدا کو بھی سچے، بندے کو بھی سچے، سب کچھ ٹھیک ہے نا۔ تو ضرور آئیے اور کوئی نہ کوئی قربانی کرنا سیکھیں کہ یہ چیز میں نے چھوڑنی ہے، یہ حصہ ڈالنا ہے۔ میں نے پیزا نہیں کھانا ہے، میں نے خدا کے گھر میں دینا، کولڈ ڈرنک نہیں پیوں گا، میں خدا کے گھر میں دوں گا۔ بہت سی چیزیں ہم چھوڑ سکتے ہیں جن کے بغیر ہم زندہ رہ سکتے ہیں، یعنی اپنی آسائشیں، اپنی بہت سی خواہشات کو چھوڑ کر خدا کو اول درجہ دینا۔ ضرور ہم اس سے مانگتے ہیں، لیکن خدا چاہتا ہے ہمارے ذریعے کام کرنا چاہتا ہے، خدا ہی نے کرنا ہے لیکن ہمارے ذریعے، ٹھیک ہے۔ اس نے دنیا میں بھیجا 12 رسولوں کو، اس نے یہ نہیں کہا نہیں تم نہیں جاؤ میں ہی کروں گا، نہیں، اس نے یہ نہیں کہا بلکہ تم جاؤ تمام دنیا میں، اور یہ خوشخبری کا ایک وسیلہ ہے۔ خدا ہمارے سے ایک بڑے بڑے کام لیتا ہے۔ آئیے خدا مثال دیتا ہے، صحت، تندرستی۔ تو آئیے خدا کی آواز کو سنیں اور مل جل کر خداوند کا گھر بنائیں۔ آؤ چرچ بنائیں، آؤ چرچ بنائیں، آؤ چرچ بنائیں۔ گاڈ بلیس یو، شالوم۔